ابھی کتنی بڑی چیز ہے، آپ اندازہ لگائیں. حضرت آیت اللہ العظمیٰ وحید خراسانی کے جو اس وقت کے سب سے بڑے علماء اور مراجع میں سے ہیں، ان کا درس خارج سب سے بڑا ہے پیریڈ کے اعتبار سے بھی، علمی اعتبار سے بھی، اور وہ درس خارج ہے کہ جس میں شرکت کرنے والے بعض وہ افراد ہیں جو 20-20 سال سے خود درس خارج دے رہے ہیں. کتنے آیت اللہ ان کے درس سے نکلتے ہیں اور اپنے درس خارج کو دینے جاتے ہیں. وہ ایک دفعہ رمضان کی نشست میں فرماتے ہیں کہ میں بغیر کسی تکلف کے کہتا ہوں کہ اپنے آپ کو میں کتے سے کم سمجھتا ہوں امام زمان کی بارگاہ میں. کیوں؟ کہ کتا پتھر بھی کھاتا ہے اپنے مالک کو نہیں چھوڑتا، بھوکا بھی رہتا ہے اپنے مالک کو نہیں چھوڑتا، مالک پتھر بھی مارتا ہے تو پھر واپس آتا ہے. مجھے نہیں معلوم کہ میری عاقبت کیا ہوگی، میں امام زمان کے ساتھ مخلص رہ پاؤں گا کہ نہیں رہ پاؤں گا. اور یہاں پہ علماء کہتے ہیں کہ جب آئمہ سے توسل کرو تو کبھی ایسی کیفیت نہ آئے کہ اب مجلس میں نہیں جاؤں گا، انہوں نے میری نہیں سنی، اب میں نظر نہیں کروں گا، انہوں نے میری نہیں سنی، میں نے ان سے توسل کیا، انہوں نے مجھے کیا دیا. اگر یہ ہم ہیں تو مومن نہیں ہے، مومن تو مومن سے کتے نہیں ہیں. کیونکہ کتے کی صفت یہ ہے کہ وہ مالک کی مخالفت نہیں کرتا، مالک پتھر بھی مارے تو واپس مالک کے پاس ہی آتا.